خوبصورت ہونا اچھا نہیں بلکہ اچھا ہونا خوبصورت ہے. خوبصورت انسان سے محبت نہیں ہوتی بلکہ جس سے محبت ہو جائے وہ خوبصورت ہوتا ہے. خوبصورتی ہمیشہ دیکھنے والوں کے دل اور نظر میں ہوتی ہے، ورنہ غلطی نکالنے والوں کو تو تاج محل میں بھی کمی نظر آتی ہے. یادوں اور وعدوں میں کیا فرق ہوتا ہے؟ یادیں ہمیں توڑ دیتی ہیں اور وعدے ہم توڑ دیتے ہیں. مطلب سے کتنے بھی رشتے بنانے کی کوشش کرو، وہ رشتہ کبھی نہیں بنے گا. اور پیار سے بنے رشتے کو توڑنے کی کتنی بھی کوشش کرو، وہ رشتہ کبھی نہیں ٹوٹے گا. ایک خوبصورت دل ہزار خوبصورت چہروں سے بہتر ہے، اس لیے زندگی میں ہمیشہ ایسے لوگوں کو چنو جن کا دل چہرے سے زیادہ خوبصورت ہو. اپنی کمزوری اور اپنا حال اسی کو بتائیں جو مضبوطی سے ہر حال میں آپ کے ساتھ کھڑا رہے. ورنہ رشتہ ہو یا موبائل، جب نیٹ ورک نہیں ہوتا تو لوگ گیم کھیلنے لگتے ہیں. جو آپ کی خاموشی سے آپ کی تکلیف کا اندازہ نہ لگا سکے، اس کے سامنے اپنی تکلیف کو زبان سے اظہار کرنا صرف اپنے لفظوں کو ضائع کرنا ہے. اگر کوئی آپ سے نفرت کرے تو اس کی دو ہی وجہ ہو سکتی ہے، ایک آپ میں کچھ ایسا ہے جو وہ پسند نہیں کرتا، یا پھر آپ میں کچھ ایسا ہے جو اس میں نہیں. کسی نے سچ ہی کہا ہے، زندگی صرف دو دن کی ہے، ایک دن آپ کے حق میں اور ایک دن آپ کے خلاف. جس دن آپ کے حق میں ہو تو کبھی غرور مت کرنا، اور جس دن آپ کے خلاف ہو تو تھوڑا صبر کرنا. جو لوگ خود پر گھمنڈ کرتے ہیں ان پر کسی نے کیا خوب لکھا ہے، پیدا تمہیں تمہاری ماں نے کیا، نام بھی تمہیں تمہارے گھر والوں سے ملا، تعلیم بھی تمہارے استاد کی ہے، رشتے بھی تمہیں تمہارے خاندان سے ملے، کام کرنا بھی تم نے کسی اور سے سیکھا، اور آخر میں قبرستان تک چار کاندھوں پر ہی جائے گا. تو اس دنیا میں تمہارا کیا ہے جس پر تمہیں اتنا گھمنڈ ہے؟ ہر کسی کو خوش کر پانا یہ ممکن نہیں، پر خیال رکھیں کہ میری وجہ سے کسی کو دکھ نہ پہنچے. کوئی بھی انسان اتنا امیر نہیں ہوتا کہ وہ اپنا گزرا ہوا کل خرید سکے، اور کوئی بھی انسان اتنا غریب نہیں ہوتا کہ وہ اپنے آنے والے کل کو نہ بدل سکے. عجب دنیا کی غضب کہانی ہے، بچپن میں بھائی کہتے تھے ماں میری ہے ماں میری ہے، اور اب بڑے ہو کر لڑتے ہیں کہ ماں تیری ہے ماں تیری ہے. غلطی زندگی کا ایک پنہ ہے، اور رشتے زندگی کی پوری کتاب. ضرورت پڑنے پر غلطی کا ایک پنہ پھاڑ دیں تو چلے گا، پر ایک پنے کے لیے پوری کتاب کو نہ پھینکیں. جو تمہارا ہے وہ کبھی نہیں جائے گا، جو تمہارا نہیں ہے وہ تم کبھی نہیں پاؤ گے. اچھی نیت رکھو اپنی ہمیشہ اے بندے، دیکھنا ایک دن خدا ہی تمہارے ہر درد کو مٹائے گا.